بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين، وصلى الله على محمد وآل محمد. ناظرین کرام، اسلام کی فقہی تعلیمات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج خمس کے مسائل آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے ہیں. خمس کے لفظی لغوی معنی وہی پانچواں حصہ ہے، اور اصطلاح کے مطابق مخصوص چیزوں پر مخصوص شرائط کے ساتھ واجب ہوتا ہے کہ انسان اس کا پانچواں حصہ قربتاً اللہ ان کو دے جن کو دینا اللہ نے لازم قرار دیا ہے، اسے خمس کہتے ہیں. مخصوص شرائط کے ساتھ مخصوص چیزوں میں پانچواں حصہ مخصوص افراد کو دیا جائے جو مشخص اور معین ہیں، اسے خمس کہا جاتا ہے. خمس اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس کا پانچواں حصہ دیا جا رہا ہے، اس لیے اسے خمس کہا جاتا ہے. خمس ایک اہم مالی عبادت ہے. مال کو خرچ کرنا جو اللہ نے کہا ہے مالی عبادت ہے، اور ضروریات دین میں سے ہے. یعنی اگر کوئی جانتے ہوئے آمدن اس کا انکار کرے تو وہ دین کے دائرے سے باہر ہو جائے گا. ضروریات کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اگر کوئی آمدن ان کا انکار کرے تو دین سے باہر ہو جائے گا، کافر شمار ہوگا، پھر اس کی نجاست تو یہ وہ مسائل بھی پیش آئیں گے. اہمیت اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے خمس کی. صریح آیت ہے قرآن سورہ انفال کی آیہ 41، جس میں حکم ہوتا ہے کہ جان لو جو مال غنیمت تمہیں ملتا ہے اس میں خمس ہے، اس کا پانچواں حصہ اللہ رسول ذوی القربا یتیم مسکین اور مسافر کے لیے ہے. اس میں جو اہم ترین نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ آیت میں آیا ہے کہ ما غنمتم، جو غنیمت ہو. اب یہاں سے آگے اختلاف پیدا ہوتا ہے کہ آیا خمس صرف جنگی غنیمت میں ہے، جنگ میں جو غنیمت ملتی ہے مسلمانوں کو، مال غنیمت ملتا ہے اس میں خمس ہے، یا نہیں. غنیمت یعنی فائدہ، ہر قسم کا فائدہ، اضافی چیز جس کے لیے محنت وغیرہ مشقت وغیرہ نہیں کرنی پڑ رہی، اضافی ہے، زائد ہے، کیونکہ ضروریات سے زیادہ ہے لہذا اضافی ہے. تو یہاں غنیمت صرف مال غنیمت جنگی کو کہتے ہیں یا عام ہے؟ یہاں سے آ کے مکتب اہل بیت علیہم السلام کا نظریہ واضح ہوتا ہے کہ مال غنیمت، یہ جو قرآن میں غنمتم آیا ہے، یہ صرف مال غنیمت جنگ کے لیے نہیں ہے. نہیں، جو بھی فائدہ، اب چاہے درآمد میں فائدہ ہو، چاہے کسی کو کوئی خزانہ ملے معدنیات میں سے، کوئی کانے، تو جو بھی مال، انشاءاللہ ہم تفصیل بعد میں پیش کریں گے، جو بھی فائدہ ہے، جو بھی انسان کو فائدہ ملتا ہے، یہ کیونکہ غنیمت ہے، ضروریات سے اضافی ہے، اسے
پاک کیا جائے، اور اس کا پانچواں حصہ جن کے لیے اللہ نے معین کیا ہے ان کو دیا جائے، یہ خمس ہے. اگر کوئی خمس ادا نہیں کرتا، اس کے نقصانات ہیں. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے کہ جس پر بھی خمس واجب ہو جائے، جس مال پر بھی خمس واجب ہو جائے، اب یہ کیونکہ خمس اہل بیت علیہ السلام کا حق ہے، امام اور اولاد امام سادات کا حق ہے، اس لیے امام کی تعبیر یہ ہے کہ اور پھر وہ ہمارا حق ادا نہ کرے، تو گویا اس نے ہمارا مال ہمارا حق غصب کیا ہے، وہ غاصب ہے. ظاہر ہے کہ یہ جو مال میرے پاس ہے ابھی، اس کا پانچواں حصہ میرا نہیں ہے. جب تک میں اس کو الگ نہیں کر دیتا اور حقدار تک، جس کا حق ہے اس تک نہیں پہنچاتا، میں غاصب ہوں. غاصب ہونے کے پھر نتائج بھی ہیں. غاصب ہوں تو یعنی اگر میں اسے نماز وغیرہ پڑھوں، میں نے اسی پیسوں سے کپڑے خریدے اور نماز پڑھ لی، تو نماز پڑھنے والے کے لباس کی جو شرائط تھی ان میں ایک شرط یہ تھی کہ لباس مباح ہو، غصبی نہ ہو، دوسروں کا حق اس میں شامل نہ ہو. اگر خمس نہیں دیا جاتا تو یہ غصب ہے. اس پیسوں میں سے لباس خرید کر نماز پڑھی جائے، اس نماز میں اشکال ہے. خمس نہیں دیا، اس مال سے پانی خرید کر غسل کیا جائے، پانی درست نہیں تھا. وضو اور غسل کے پانی کے لیے شرط ہے کہ مباح ہو، غصبی نہ ہو. اور نقصان یہ بھی ہے کہ اگر یہ مال ضائع ہو جائے، یعنی میرے پاس کچھ سرمایہ تھا، اس پر خمس واجب ہوئی، فرض کرتے ہیں 10,000 میرے پاس سال کی درآمد سے زیادہ ہو گیا، اب اس 10,000 میں خمس ہے، پانچواں حصہ میں نے 2,000 خمس نکالنا ہے. اگر میں نے خمس نہیں دیا اور یہ مال ضائع ہو گیا، خدا نخواستہ یا خواستہ چوری ہو گیا، پھر بھی خمس میرے اوپر واجب ہے، وہ ختم نہیں ہوگا. حق آ چکا تھا، مجھے وہ حق ادا کر دینا چاہیے تھا، اب میں نے نہیں کیا، میری تقصیر تھی، اب میں ضامن ہوں. خمس نہ دینے کے نقصانات ہیں. یہ حق اہل بیت ہے، حق امام ہے، حق سادات ہے، ان تک یہ حق پہنچایا جائے. نہ پہنچانے کی صورت میں ہم غاصب ہیں، ضامن ہیں، اور اگر ان کو عبادات وغیرہ میں خرچ کیا جائے تو ان میں بھی اشکال ہوگا. خمس کن چیزوں پر ہے؟ ان میں سے ایک درآمد پر ہے، آمدنی پر ہے. آمدنی کسے کہتے ہیں؟ آمدنی، درآمد، یعنی جو بھی مال، سرمایہ، جائیداد محنت کر کے، دوڑ دھوپ کر کے حاصل کی جائے. مثلا کوئی شخص ہے، کہا میں نوکری کر رہا ہے، اسے جو تنخواہ ملے وہ اس کی آمدنی ہے. محنت کی تنخواہ یہ درآمد ہے. کسی نے اپنی کوئی چیز کرائے پر دے رکھی ہے، اس سے اسے پیسے مل رہے ہیں، یہ اس کے لیے درآمد ہے. کوئی تجارت کرتا ہے، اس کو فائدہ پہنچ رہا ہے، یہ اس کی درآمد ہے. یہ سب چیزیں جو بھی کمائی جائیں ان حلال طریقوں سے، وہ درآمد ہے، آمدنی ہے، اور پھر اگر بچ جائے تو اس پہ خمس ہوگا. یہ جو کمائی جائے محنت کے، بغیر محنت کے حاصل ہونے والی ہدیہ ہو، تحفہ ہو، کہیں سے کوئی اسے انعام ملا ہے، کوئی گولڈ میڈل ملا ہے، وہ چیزیں بھی اس کی درآمد شمار ہوتی ہیں. نہیں، وہ بھی کیونکہ اسے ملی ہیں، گرچہ اس نے اس کے لیے محنت نہیں کی، یہ چیزیں بھی درآمد ہیں، ان میں بھی خمس ہوگا.
درآمد سے مراد ہر قسم کی کمائی ہے جس کے لیے محنت کی جائے یا بغیر محنت کے انسان کو مل جائے، اس پر خمس واجب ہوگا بشرطے سال گزارا جائے، اس کے بعد جو بچ جاتا ہے۔ یہ درآمد کے بعد اس میں ابھی دو چیزیں باقی ہیں درآمد میں، لیکن دو چیزوں میں خمس نہیں ہے۔ ایک میراث اگر کسے ملتا ہے، ارث، میراث میں کوئی چیز ملی ہے اگرچہ بغیر محنت کے ملی ہے لیکن اس میں خمس نہیں ہے، مگر وارث جس نے میراث حاصل کی ہے وہ جانتا ہو کہ جس کی یہ میراث آئی ہے میرے پاس اس نے اس کا خمس نہیں دیا تھا، اس صورت میں پھر احتیاطاً خمس دے دے تاکہ اسے یقین ہو جائے کہ یہ میرا مال پاک ہے، وگرنہ خود میراث کے مال پر خمس نہیں ہے۔ اور اسی طرح جہیز، جو جہیز دیا جاتا ہے بچیوں کو ان پہ بھی خمس نہیں ہے بھلے سال گزر جائے۔ یہ دو چیزیں ہیں جو مستثنی ہیں، اس حکم سے باہر ہیں۔ اس کے علاوہ تمام وہ درآمد، وہ آمدنی جو محنت سے ہو یا بغیر محنت کے جو بھی فائدہ پہنچ رہا ہو وہ درآمد میں، آمدنی میں شامل ہے۔ پہلی شرط درآمد میں، اور دوسری شرط یہ ہے کہ سال بھر کے اخراجات کے بعد بچ جائے۔ یہ اخراجات جسے معونہ کہا جاتا ہے، اخراجات کیا ہیں؟ اسلام کے اخراجات کے لیے کچھ خاص موارد ہیں، کچھ کو اسلام نے خارج کیا ہے کہ یہ اخراجات میں شامل نہیں ہے۔ زندگی کی تمام ضروریات، روٹی، کپڑا، مکان، ابزار زندگی، وسائل زندگی، گاڑی وغیرہ ہے، تعلیم، تفریح، کتابیں خرید کرنا، زندگی گزارنے کے وسائل خرید کرنا، دعوتیں، مہمانیاں، یہ تمام جو ضروریات زندگی ہوتی ہیں جو خرچ کیا جاتا ہے عام طور پر ضروریات زندگی میں شامل ہیں، یہ اخراجات میں سے ہیں۔ لیکن ان میں کچھ قیود ہیں، اگر مجھے ابھی ضرورت نہیں اور میں خرید لوں وہ اضافی چیز تو یہ اخراجات میں شمار نہیں ہوگی، معونے میں داخل نہیں ہے، اگرچہ میں نے خرچ کر لیا ہے۔ سال بھر کا خرچ جب ہم کہتے ہیں تو یعنی جو شریعت نے بتایا ہے، جو معونہ ہے، معونہ یعنی ضرورت کی چیز ہو، ضرورت سے اضافی ہو، ابھی ضرورت نہیں ہے میری، یہ اخراجات میں سے نہیں ہے۔ جب اخراجات میں سے نہیں ہیں اس پہ خمس ہوگا، اخراجات کو صرف نکالا گیا ہے خمس میں سے، اخراجات میں سے ہونی چاہیے۔ زائد اخراجات میں سے نہیں ہے، ضرورت ہونی چاہیے اس کی۔ ضرورت ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی حیثیت کا لحاظ رکھا جائے، میں اپنے حوالے سے دیکھوں کہ یہ چیز میرے لیے مناسب ہے یا نہیں، میری حیثیت کے مطابق ہے یا نہیں۔ سب کوئی سمجھ سکتے ہیں کہ حیثیت کے مطابق ہے یا نہیں، کیا ہر ایک کی اپنی آمدنی ہے، ایک اپنا اجتماعی طور پر، معاشرتی طور پر اپنا ایک اس کی حیثیت ہے، اس کے مطابق وہ لے۔ اسے اگر بڑھ کر لیتا ہے صرف اس نیت سے کہ میں زیادہ خرچ کر لوں تاکہ خمس نہ آئے میرے اوپر، یہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ وہ خمس سے اس طرح بچ جائے۔ نہیں، جو اس کی حیثیت کے مطابق اخراجات ہوں اس کے مطابق وہ خرچ کرے۔ اور یہ کہ ابھی خرچ کرے، ایسا نہیں ہے کہ مجھے دو سال کے بعد مکان لینا ہے، دو سال کے بعد میں ابھی الگ کر دوں پیسے، یہ ابھی خرچ کرنا نہیں ہوا، جب نہیں ہوا تو اس پہ خمس ہوگا۔ خرچ جو ابھی خرچ کیا جا رہا ہے اس پہ خمس نہیں ہے، رکھے نہیں جا سکتے۔
اور یہ کہ اخراجات میں اتحاد سال ہونا چاہیے، یعنی جو درآمد میری ہے جس سال کی ہے اسی میں خرچ اسے کرنا چاہیے، گزشتہ سال کی کمائی کو میں ابھی خرچ کروں تو خمس سے بری نہیں ہو سکتا، آج کی کمائی کو اگلے سال کے لیے رکھوں تو بھی میں خمس سے بری نہیں ہو سکتا۔ یہ اخراجات اس وقت اخراجات شمار ہوں گے جب انہیں اسی سال میں خرچ کیا جائے، گزشتہ کے لیے بھی نہیں کیا جا سکتا، آئینے والی چیزوں کے لیے بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ہوا اخراجات کی معنی۔ اس طرح کے اخراجات کے بعد اگر کسی کے پاس کچھ بچ جاتا ہے اس کے لیے خمس ہے، یہ درآمد، اتنی آمدنی ہے، اتنا خرچ کیا گیا ہے، اب جو بچ جائے اس پر خمس ہے، پانچواں حصہ ہے۔ یہ جتنا بھی ہو، چاہے پانچ روپے ہی کیوں نہ بچے، پانچ روپے بچ جائیں گے تو ایک روپیہ تو ہوگا، یعنی کیونکہ یہ حق ہے دوسروں کا تو اس میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، جتنا حق بنتا ہے وہ دینا ہے۔ کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ ہم نے قسطوں پہ قرض لیا ہے، کسی سے قرض لیا ہے، ان کو یہ کہا ہے کہ ہم قسطوں پر دیتے چلے جائیں گے، اب جتنی جتنی قسطیں میں دیتا چلا جاؤں گا وہ مال میرا مال بنتا چلا جائے گا۔ تو قرض پر اگرچہ خمس نہیں ہے، قرض ہے، دوسروں کا مال میں نے لیا ہے، قرض پر خمس نہیں ہے، لیکن جتنی قسطیں میں دیتا چلا جاؤں گا وہ حصہ میرا آتا چلا جائے گا، اگر یہ باقی رہے پیسے میرے پاس تو یہ سال سے اضافی شمار ہوں گے اور ان پر بھی خمس ہوگا۔ جتنا میں نے قسطیں دے دی ہیں وہ میرا مال شمار ہوگا، جتنی قسطیں نہیں دی ان پہ خمس نہیں ہے، جتنی دے دی ہیں وہ میرا مال ہے، اگر اخراجات کے بعد وہ بچ جاتا ہے تو پھر اس پہ بھی خمس ہوگا۔ ضروریات زندگی میں سے مکان ہے، جو چیزیں ثابت ہیں، میں نے جو روز بروز ہمارے کام آتی ہیں ہم اسے استفادہ کرتے ہیں، اصل چیز باقی رہتی ہے اور اسے فائدہ اٹھایا جاتا ہے، اس صورت میں اگر اسی سال اسے میں نے مکان کو خریدا ہے کیونکہ یہ میری ضرورت ہے اسے میں فائدہ اٹھا رہا ہوں، اس پہ خمس نہیں ہے، مکان پہ خمس نہیں ہے۔ گاڑی اگر میری ضروریات کے لیے ہو، اسے کمائی نہیں کر رہا ہوں، کمائی کر رہا ہوں تو وسائل تجارت ہے میرے لیے، وسیلہ درآمد ہے، اس پہ خمس ہوتی ہے، لیکن اگر میں اس کے کمائی نہیں کر رہا ہوں بلکہ آنے جانے کے لیے اسے استعمال کر رہا ہوں، وسائل درآمد میں سے نہیں ہے تو اس پہ خمس نہیں ہے۔ لیکن اس کے علاوہ جو اضافی چیزیں بچتی ہیں، یعنی ہم نے سامان لے رکھا ہے ایک دو مہینے کا، اب خمس کی تاریخ آ گئی، خمس کی تاریخ آ گئی، کچھ مال بچا ہوا ہے، حتیٰ کہ چینی ہو، پتی ہو، ضروریات کی چیزیں ہیں، لیکن کیونکہ سال پورا ہو گیا ہے اب یہ اضافی ہے میرے پاس اس سال کے حوالے سے، جب اضافی ہیں تو ان پہ بھی خمس ہوگا۔ تمام وہ چیزیں جو ضروریات زندگی میں سے ہوں، ان کی اصل چیز باقی نہیں رہتی، مکان اور گاڑی اور ان چیزوں میں سے نہ ہوں، تو تاریخ پوری ہو جانے پر، سال پورا ہو جانے پر ان پر خمس ہوگا۔ یہ درآمد کے حوالے سے خمس کے مسائل ہیں۔ ہم پہ یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ شیعہ حضرات زکاۃ نہیں دیتے پیسوں پر، تو ہم عرض کرتے چلیں ہمارے پاس پیسوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے، زکوٰۃ ان نو چیزوں پر ہے جن کو ہم نے بیان کیا، لیکن پیسے کیونکہ درآمد میں شمار ہوتے ہیں زکوٰۃ تو نہیں ہے اس پہ، لیکن خمس ہے۔ اور زکوٰۃ کی بحث میں ہم نے بتایا تھا کہ سو میں سے دس یا دسواں یا بیسواں حصہ، یعنی دس یا پانچ، دسواں حصہ ہو تو دس، بیسواں حصہ ہو تو پانچ، لیکن ہم خمس دیتے ہیں درآمد میں، خمس کا مطلب ہے پانچواں حصہ، یعنی سو میں سے بیس، تو ہم پیسوں پر یعنی دوسروں سے زیادہ دے رہے ہیں۔ اور جب ہمارے فقہی نقطۂ نگاہ سے
ہمارے پاس پیسوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے بلکہ خمس ہے، تو ہم ایسا نہیں ہے کہ ہم کوتاہی کر رہے ہیں کہ اپنے مال کے حق کو ادا نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے جو واجب کیا ہے مال پر، ہمارے فقہی نقطۂ نگاہ سے جو ہمارے پاس ثابت ہے اہل بیت علیہ السلام سے ہم تک پہنچا ہے، جو عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمارے پاس ثابت ہے، وہ یہی ہے کہ وہ پیسوں پر خمس انہوں نے لازم قرار دیا ہے، درآمد پر خمس لازم قرار دیا ہے. تو ہم در حقیقت ان زکاة دینے والوں سے بھی زیادہ دے رہے ہیں. یہ اشکال نہیں کیا جا سکتا کہ شیعہ حضرات مال کا حق ادا نہیں کرتے، حق ادا کرتے ہیں، بلکہ اگر نسبت سنجی کی جائے اور مقایسہ کیا جائے تو دوسروں سے بڑھ کر دیتے ہیں. یہ درآمد کا خمس بتاتا ہے کہ ہم آمدنی پر، اس مال ملکیت سرمایہ جائیداد پر دوسروں سے بڑھ کر مال کے حق کو ادا کرتے ہیں. اور یہ بھی مذہب اہل بیت علیہ السلام کا امتیازی نقطہ ہے کہ اس میں دوسروں کی بنسبت زیادہ خرچ کیا جا رہا ہے اور زیادہ خیال رکھا جا رہا ہے غریب فقیر مسکینوں کا، جو نچلے طبقے سے ان کا تعلق ہے، اور دین کو مضبوط کیا جا رہا ہے. کیونکہ جب ہم خمس کے مصارف بتائیں گے تو ان میں یہی ہوگا کہ اللہ رسول اور امام علیہ الصلوۃ والسلام کا حق ہے اور سادات کا حق ہے ان کو دینا ہے، اور جو امام کا حق ہے وہ مجتہد جامع شرائط نائب کو دینا ہے، جو مذہب اور دین اور اسلام کی قوت اور طاقت کے لیے اور اس کی حفاظت کے لیے، نشر و انتشار کے لیے خرچ ہوگا. تو شیعہ حضرات دینی حق ادا کرنے میں، مال کے حقوق ادا کرنے میں نہ صرف یہ کہ دوسروں سے پیچھے پیچھے نہیں ہیں بلکہ ان سے آگے آگے ہیں. درآمد کے بقیہ مسائل کہ یہ شرط سال پورا ہو، سال کس طرح شروع ہوتا ہے، کب شروع ہوگا، کب ختم ہوگا، اور دوسرے مسائل انشاءاللہ ہم اگلے جلسے میں پیش کریں گے. دعا کرتے ہیں کہ خالق کائنات ہمیں اہل بیت علیہ السلام کے معارف پر عمل کرنے اور ان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. التوبات يا سامع الأوان.